بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم جی۔ بات کر رہے ہیں ہم آج 30x60 فٹ پلاٹ کے بارے میں۔ بہت ہی پیارا نقشہ ہے یہ، ایک ڈرائنگ روم ہے، اٹیچ بات ہے، کار پورچ ہے، ٹی وی لونج ہے بہت بڑا، اوپن کچن ہے اس میں، اور دو بیڈ روم ہیں اور دونوں کے ساتھ اٹیچ بات ہے۔ چیک کرتے ہیں اس کے سائزز کو۔ 60 فٹ اس کی لمبائی ہے اور اس کی چوڑائی جو ہے میرے پاس وہ ہے 30 فٹ، یعنی 30x60 فٹ کا یہ پلاٹ ہے، اور ایک ہی گلی اس کو لگتی ہے۔ فرنٹ یہ ہے اس کا، یہ مین گیٹ ہے، باقی تینوں سائڈوں پر اس کے مکانات ہیں، اور یہ فرنٹ ہے اس کا جی۔ مین گیٹ سے ہم جو ہی انٹر ہوتے ہیں تو آگے ہے ہمارے پاس بہت بڑی سی کار پورچ۔ اس کا سائز دیکھتے ہیں، 21 فٹ 4 انچ ہے، اس میں آپ بڑی گاڑی کار وغیرہ ایزیلی کھڑی کر سکتے ہیں، اور اس کی چوڑائی جو ہے میرے پاس وہ ہے 12 فٹ 9 انچ۔ ویڈیو کو کمپلیٹ اور اینڈ تک دیکھیں تاکہ آپ کی کوئی بھی آپ کا سائز مس نہ ہو جائے، اور ویڈیو کو مکمل طور پر دیکھیں۔ یہ ہم نے فرنٹ پر اس کا اوپن چھوڑا ہے، اوپننگ جو ہے اس کی 5 فٹ وائڈ ہے، 5 فٹ چوڑی ہے اس کی، اور اس جگہ پر اس کی سائز جو ہے 10 فٹ 4 انچ ہے۔ یہ دو سٹیپ دیے گئے ہیں، دو سٹیپ دینے کے بعد یہ ہمارا ڈرائنگ روم ہے، اور اسی طرح یہ دو سٹیپ کے بعد انٹرنس ہے، یعنی کہ ہمارا گیرج جو ہے، کار پور جو ہے وہ ٹی وی لانچ سے ڈاؤن ہے 2 سٹیپس، یعنی کہ منیمم 6 انچ ہائٹ کا بھی سٹیپ ہو تو 1 فٹ یہ ڈاؤن ہے۔ یہ سٹیپ ضرور دیں، بہت ہی خوبصورت لگیں گے، ایرو جیسا کہ آپ کو دکھا رہا ہے، شو کر رہا ہے۔ اسی میں ہم نے سٹیئرز دی ہیں، سٹیئرز کا سائز دیکھتے ہیں، 3 فٹ 1 انچ، یعنی کہ 3 فٹ سٹیئرز وائڈ ہیں، آپ 3.5 فٹ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ایرو کا نشان نظر آ رہا ہے، ادھر سے ہم اوپر جائیں گے۔ اس کے بعد یہ ہمارا ڈرائنگ روم ہے، ڈرائنگ روم کے ساتھ اٹیچ باتھ ہے، ایک ڈور اندر اٹیچ ہو رہا ہے ٹی وی لانچ کے ساتھ، اور دوسرا ڈور باہر کی طرف ہے گیسٹس کے لیے۔ اس کا سائز دیکھتے ہیں، اس کی چوڑائی ہے میرے پاس اس وقت 15 فٹ وائڈ ہے یہ ڈرائنگ روم، بہت ہی زبردست، اور 16 فٹ اس کی لینتھ ہے میرے پاس۔ اس کی ونڈو ہے 5 فٹ، منیمم 5 فٹ رکھیں، 8 فٹ 5 انچ، یہ دیوار 11 فٹ 2 انچ ہے۔ یہ اس کے ساتھ اٹیچ باتھ ہے، اٹیچ باتھ کا سائز 5 فٹ لینتھ ہے، اس کی لمبائی ہے، اور اس کی چوڑائی 6 فٹ، یعنی کہ بہت ہی پیارا 6x5 فٹ کا یہ باتھ ہے۔ ایکسٹینڈ کرنا چاہیں آپ اسے 1 فٹ 2 فٹ تک بڑھا سکتے ہیں۔ یہ اس کا روشن دان ہے باہر گلی میں ایگزاسٹنگ کے لیے 2.5 فٹ۔ اس کے بعد ہمارا ٹی وی لانچ آتا ہے، دیکھ سکتے ہیں بہت ہی بڑا اور مستطیل ٹائپ کا ہمارا ٹی وی لانچ ہے، ٹی وی لانچ کے پیچھے 2 اٹیچ باتھ ہیں، اور یہ ہمارا اوپن کچن ہے۔ پہلے ٹی وی لانچ کا سائز دیکھتے ہیں، اس کی لینتھ جو ہے میرے پاس 14 فٹ 4 انچ ہے، اور اس کی اگر میں مکمل کی چوڑائی دیکھوں تو چوڑائی ہے میرے پاس 28 فٹ 6 انچ، جس میں یہ ایریا ہمارے پاس ٹی وی لانچ ہے، اور یہ ڈارٹس لائن آپ کو شو کر رہی ہیں، دکھائی جا رہی ہیں۔ یہ ہمارا کچن ایریا ہے، اوپن کچن ہے، یہ ڈارٹس جو ہے یہ آپ کو شو آ رہی ہیں، اس کے اوپر ڈاٹ بنائی جائے گی، یعنی کہ یہ ہمارا لینٹر کے ساتھ ڈاٹ بنے گی جو کہ بہت خوبصورت لگے گی، اور اس کو سیپریٹ بھی شو کرے گی۔ اس کا سائز ادھر سے دیکھتے ہیں، یہ ہے 6 فٹ 9 انچ، یعنی کہ 6.5 فٹ کے قریب ہے یہ، اور یہ میری سلیب ہے، اور یہ سنک وغیرہ ایڈجسٹ کیا گیا ہے، چولہا وغیرہ ایڈجسٹ کر لیں آپ، اور یہ ونڈو دی گئی ہے باہر گیرج میں اس کی وینٹیلیشن کے لیے، ٹوٹلی طور پر ایگزاسٹنگ ہوتی رہے گی۔ اس کا سائز دیکھتے ہیں، 3 فٹ اس کی میرے پاس چوڑائی ہے اس ونڈو کی۔ ہم پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا۔ کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو ہمیں کمنٹ میں ضرور شیئر کریں۔ اس جگہ پر اس کی ڈائمنشن 11 فٹ 2 انچ ہے، اور یہ 9 فٹ 11 انچ ہے، اور ایسے اس کا لینتھ جو ہے وہ 21 فٹ 9 انچ بنتی ہے میرے پاس۔ یہ انٹرنس کا گیٹ ہے، ڈور ہے انٹرنس کا، کے بعد 2 بیڈ ہیں اور اٹیچ باتھ ہیں۔ بیڈ کا سائز دیکھتے ہیں، 9 فٹ 11 انچ اس جگہ پر ہے، اور اس کی مکمل لینتھ جو ہے 16 فٹ ہے، ادھر 7 فٹ 4 انچ ہے،
इसकी मुकम्मल चौड़ाई जो है मेरे पास 13 फुट 11 इंच यानी कि 14 फिट है। बहुत ही प्यारा बेडरूम है। इसके साथ ये अटैच बाथ किया गया है। सेंटर में ओपनिंग है। ओपनिंग की डायमेंशन देखते हैं, 15 फिट इसकी चौड़ाई दी गई है और ये 5 फिट यानी कि 15 फिट बाय 5 फिट की है। इसमें हम टोटली तौर पर अपना गीज़र वगैरह एडजस्ट कर सकते हैं, बोरिंग पंप वगैरह लगवा सकते हैं और ये ऊपर से ओपन रहेगा। लॉन्ड्री का टोटली काम इसमें हो सकता है। इसके बाद ये अटैच बाथ है। अटैच बाथ का साइज़ देखते हैं, 6 फुट इसकी विर्थ है मेरे पास और इसकी लेंथ 5 फिट है यानी कि 6 फिट बाय 5 फिट का ये स्टैंडर्ड बाथ है। और ये वेंटिलेटर है, रोशनदान 2 फिट 6 इंच। अगर कोई दोस्त ये बाथ नहीं रखना चाहता तो ये अपने रूम को एक्सटेंड करके रूम बड़ा कर सकता है और एक ही बाथ अटैच रहने दिया जा सकता है। इसके बाद ये बेडरूम है। इस बेडरूम का साइज 16 फिट इसकी लेंथ है मेरे पास और इसकी चौड़ाई जो है 13 फुट 11 इंच यानी कि 14 फिट बाय 16 फिट का बहुत ही प्यारा बेडरूम है। और ये एक विंडो दी गई है पीछे ओपनिंग में, 4 फिट इसका साइज़ है। आप मैक्सिमम 5 फिट भी 6 फिट भी रख सकते हैं, ये वेंटिलेशन के लिए है। और इस बात का साइज़ 6 फिट है, चौड़ाई है इसकी और इसकी लंबाई जो है मेरे पास वो 5 फिट है यानी 6 फिट बाय 5 फिट का ये बात है। और इसका वेंटिलेटर जो है 2 फिट 6 इंच का है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद ही होगी। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अस्सलामुअलैकुम।